प्रोग्राम फजले रबी लाइव शो जिंदगी टेलीविजन पर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर डैनियल और मैं खुदा का शुक्रगुजार हूं, उसने आज फिर यह मौका दिया है कि हम सब उसके कलाम से बरकत पा सकते हैं, उसकी बातों पर गौर कर सकते हैं, उसकी बातों से सीख कर अपनी जिंदगियों में, अपने मुआशरों में, मुल्कों में उसकी मर्जी को पूरा करने के काबिल हो सकते हैं। मैं खुदावंद ताला की शुक्रगुजारी के साथ साथ अपने क्रू मेंबर्स का भी शुक्रगुजार हूं, प्रोड्यूसर का, दीगर टीम मेंबर्स का, और इसके साथ साथ मैं शुक्रगुजार हूं वो लोग जिन्होंने हमारे लिए दुआएं की हैं, मशवरा जात से नवाजा है, प्रोग्राम पर अपने तासुरात छोड़े हैं। हम शुक्रिया अदा करते हैं। उनमें से कुछ हौसला अफजा हैं, कुछ गैर मुनासिब अल्फाज में तासुरात छोड़े गए हैं, लेकिन हर शख्स को आज़ादी है अपने दिल की बात करें, जो वो सोचता है, जो हलचल उसके अंदर पैदा होती है, जो सवालात जवाबात के बगैर अधूरे बातन में गर्दिश करते रहते हैं और इंसान मज़ाहब की भूल भलाइयों में उनके जवाबात ढूंढने से कासर रहता है। जरूर है वो बात की जाए ताकि हम इन सवालात के जवाबात ढूंढ सकें। सो खुदावंद का शुक्र अदा करते हुए प्रोग्राम का आगाज दुआ के साथ करते हैं। आइए दुआ मांगते हैं। खुदावंद, आप जो तमाम बनीनो इंसान के खालिक और मालिक हैं, हम शुक्रिया अदा करते हैं आपकी मोहब्बत के लिए जो बेगर्ज अबदी है और इंसानों की नजात के लिए इंसानों को पुकारती और बुलाती है कि वो आपकी तरफ मुतवज्जो होकर आपकी बात को सुने और आपकी हदायत और रहनुमाई पाकर आपकी राह पर आकर अपनी जिंदगियों में उस मोहब्बत का, नजात का, शिफा का, इत्मीनान का तजर्बा कर सकें। आज इस प्रोग्राम को हम यस्सु के नाम से शुरू करते हैं और तेरी मिन्नत करते हैं कि अपने रूहुल कुद्स के वसीला से हमारी मदद और रहनुमाई फरमा। जितने सुनने वाले हैं, देखने वाले हैं या इस प्रोग्राम को बाद में भी देखेंगे, सब पर आपकी बरकत आ जाए। और ऐ खुदावंद, इस प्रोग्राम के वसीला से आज अपने लोगों की रूहानी प्यास को बुझाइए ताकि वो अपनी जिंदगियों में आपकी आसूदगी का तजर्बा कर सकें। हमारी मदद फरमाइए। हम मिन्नत करते हैं रूहुल कुद्स आए और कौमों से कलाम करे। मसीह खुदावंद के नाम से मांगते हैं, आमीन। आज इस प्रोग्राम का जो मजमून है, जो मौजू है जिस पर हम बात करेंगे, वो है नजात इंसानी माल से है या ईमान से है। इसका पस मंजर थोड़ा सा मैं बता दूं। पाकिस्तान से मुझे कॉल किया गया और बातचीत हो रही थी, और जिन्होंने कॉल किया था, जिनके साथ मैं बात कर रहा था, जवाब में मैंने कॉल किया था, उन्होंने कहा कि हाल ही में एक बैनुल मुज़ाहब कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में हुई और वहां पर तमाम जो अदियान हैं, मज़ाहब हैं, उनके लोग थे। और वहां पर एक मौलवी साहब, मौलाना, जिन्होंने खिताब फरमाया और उन्होंने कहा कि किसी मजहब में नजात नहीं है। नजात अगर इंसान पा सकता है तो सिर्फ अपने ईमान से पा सकता है। तो उन्होंने कहा कि आप इस पर एक प्रोग्राम कीजिए, क्या यह बात दुरुस्त है? चूंकि अल्फाज अदा कर देना, कोई बात कह देना और फिर उसको परखना, जांचना, तहकीक करना और जड़ों को ढूंढना कि यह बात ऐसे ही है या नहीं है, इसका इन्हासार सुनने वालों पर होता है। तो आप जो लोग इस वक्त सुन रहे हैं, और बहुत से दीन इस्लाम के चैनल्स भी हैं, वहां से भी तालीम दी जा रही है,
मसीही चैनल्स भी आए हैं और जो सवालात उठ रहे हैं, जो बातें हो रही हैं, जरूर है उनकी तहकीक की जाए। तो क्या इंसान के इमाल उसको निजात दिला सकते हैं? हम बात करेंगे दीन मसीहत और दीन इस्लाम की तालीम की रोशनी में। तो मौलाना ने कहा तो हम इस प्रोग्राम में बात करेंगे दीन इस्लाम की कुतुब, खास तौर पर कुरान, अहादीस और इस्लामी इंसाइक्लोपीडिया, इसके बारे में क्या कहते हैं। और फिर मौलाना जिन्होंने ये तकरीर की और दीगर लोग जो सुन रहे हैं, हम इस बात का खोज लगाएंगे, क्या नेक ईमाल आपको निजात दिला सकते हैं, या ये बात दीन इस्लाम में कुछ फर्क तौर से बयान की गई है। तो इसके लिए मैं आपको बताता चलूं, हमारी जो कुतुब हम इस्तेमाल करेंगे, ये मेरे पास सही मुस्लिम है, जो मुस्तनद अहादीस हैं उनमें से एक सही मुस्लिम। इसके साथ हम इस्तेमाल करेंगे एक और सही अहादीस की जो किताब है। ये मैं इसलिए दिखा रहा हूं ताकि जो लोग इस प्रोग्राम को देखेंगे शायद इसके 2-3 हिस्से करने पड़ जाएं, लेकिन आपको बताना चाहते हैं यह है सही बुखारी, ये इस्तेमाल करेंगे। इसके साथ हम इस्तेमाल करेंगे, ये मेरे पास है, आप भी देख लीजिए, अगर किसी के पास नहीं है, लेना चाहें किसी से तो आप देख लीजिएगा। यह है इस्लामिक इंसाइक्लोपीडिया, और इसमें से हम देखेंगे दीन इस्लाम ईमान के बारे में क्या कहता है, अमाल के बारे में क्या कहता है, जन्नत के बारे में क्या तालीम है, दोज़ख के बारे में क्या तालीम है, क्या वाकई ही ऐसा है कि कोई अमाल से जन्नत में पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा। यह है आज के प्रोग्राम का मौजू और इस पर हम बात करेंगे। और हो सकता है जैसे मैंने पहले अर्ज किया शायद 2 या 3 प्रोग्राम करने पड़ जाएं, लेकिन मैंने यह वादा किया था प्रोग्राम फजल रबी में कि जो भी लोग सवालात करेंगे या व्यूज देंगे, वो हम कोशिश करेंगे कि हम उनकी बातों का जवाब दें। और आज हमारी वेबसाइट पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि बहुत से लोग हैं जिन्होंने सवालात छोड़े हैं, तनकीद छोड़ी है, और कुछ लोगों ने धमकियां भी दी हैं। तो यहां पर अभी हम एक ब्रेक करेंगे और ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं, तो माजरत चाहते हैं। ब्रेक के बाद फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। कुछ टेक्निकल मुश्किलात का सामना था, तो फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। बात जो दिल से निकलती है असर रखती है, किसी शायर ने कहा था। तो जरूर है कि जो सच्ची बात है वो असर करेगी, और जो बात सच्ची नहीं है उस पर सोचने की जरूरत है। मैंने पहले भी अर्ज किया था, खुदा दिलों को बदलता है, और जो बात दिल से निकलती है और खुदा के बदले हुए दिल की बात जो नस्ल इंसानी को अंदर से तब्दील कर देता है, वो बातें रूहों को छूती हैं, वो आपके दिल की तह तक उतर जाती हैं अगर वो खुदा की तब्दील की हुई जिंदगी से वो बातें निकलती हैं। और किसी ने जो व्यूज दिए, हमारी एक टेस्ट मनी थी भाई परवेज की,
اور اس میں انہوں نے لکھا کہ یہ فیک ہے، اور جب کوئی شخص الزام لگائے گا تو پھر ضرور ہے اس کا جواب بھی دیا جائے۔ تو میں جواب دینا نہیں چاہتا۔ پروگرام فضل ربی میں جو مہمان شریک ہوتے ہیں، جن کی زندگیاں خداوند یسوع مسیح نے بدلی ہیں، تو میں اپنے اہل اسلام جو بہن بھائی ہیں ان سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ جب بھی آپ تاثرات دیتے ہیں، لکھتے ہیں، تو پہلے سوچئے یسوع مسیح اسلام کے نبی ہیں، آپ یہ مانتے ہیں، تو اگر کوئی ان کا پیروکار ہوتا ہے تو سوچنے کی بات ہے۔ آپ یہ یقین رکھتے ہیں کہ وہ مردہ نہیں، وہ زندہ ہیں، تو اگر کوئی ان کا پیروکار ہو گیا ہے، میں نے پہلے بھی کچھ پروگراموں میں عرض کیا تھا، درخواست کی تھی، آپ قبروں پر جاتے ہیں، قبروں میں جو لوگ مردہ ہیں آپ یہ کہتے ہیں وہ ہماری شفاعت کرتے ہیں، وہ سنتے ہیں، وہ بولتے ہیں، اور پھر آپ پیروں کے پاس جاتے ہیں، آپ دیگر لوگوں کے پاس جاتے ہیں، فال گیروں کے پاس جاتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں اپنے احوال۔ تو آپ جب کوئی مسیح کا پیروکار ہوتا ہے، آپ کا یہ ایمان ہے وہ زندہ ہیں، تو اس وقت آپ اس شخص کے پیچھے پڑنے کی بجائے یا اس پر تنقید کرنے کی بجائے، میں یہ آپ کو دعوت دے رہا ہوں، آپ کے وہ نبی ہیں، وہ زندہ ہیں۔ آپ کہتے ہیں جو قبروں میں ہیں وہ بولتے ہیں، آپ کہتے ہیں جو پیر ہیں، جو فالگیر ہیں، وہ آپ کے ساتھ آپ کو وہ باتیں بتاتے ہیں جو آسمانی باتیں ہیں، تو جو آسمان پر زندہ ہے اس سے پوچھئے کہ وہ کیوں لوگوں کی زندگیوں کو بدل رہا ہے، وہ آپ کو جواب دے گا۔ اور اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو پھر جو کتاب آپ کے پاس ہے جس میں خداوند یسوع المسیح کی تعلیمات ہیں انجیل مقدس کی صورت میں، آپ اس کا مطالعہ کیجئے۔ ویسے بہتر ہے آپ اس کو پکاریے، وہ زندہ ہے اور وہ زندگی کو بدل رہا ہے تو اس سے بات کیجئے، لیکن جو اس کو پیروکار بنتے ہیں وہ بھی جواب دینے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ تو جب بھائی پرویز کے ساتھ بات کی گئی تو وہ بہت خوش ہوئے، انہوں نے کہا جناب آپ مجھے لائیو لیجئے اور میں لائیو رہوں گا پروگرام میں آپ کے ساتھ، اور جو لوگ بھی پوری دنیا سے سوال کرنا چاہتے ہیں وہ مجھ سے سوال کریں۔ تو بھائی پرویز ہمارے ساتھ پھر آج موجود ہیں۔ بھائی پرویز، لائیو شو فضل ربی میں زندگی ٹی وی پر پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، کیسے ہیں آپ؟ جی ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کو، آپ کی ٹیم کو، تمام دیکھنے والوں کو، اور جس آدمی نے ہم کو انٹرنیٹ پہ دھمکی دی ہے اس کے لیے بھی ہم خداوند یسوع مسیح کے پاک اور بزرگ نام میں سلامتی چاہتے ہیں۔ جی شکریہ، چونکہ ایک عادت بن چکی ہے الزام لگانا، جی یہ غلط کر رہے ہیں، یہ جھوٹ ہے، یہ فریب ہے۔ ابھی میں کچھ آپ کو کلپس بھی دکھاؤں گا، تمام جو ہمارے ناظرین ہیں اور بھائی پرویز آپ بھی دیکھیں گے، تو میں چاہوں گا کہ آپ آج اس دنیا کو بتائیں، کیا کسی نے آپ کو پیسے دیے، کسی نے آپ کو فورس کیا، یا یہ آپ جھوٹی ویڈیو بنا رہے ہیں؟ یہ تینوں جواب پوری دنیا، یہ ریکارڈ ہوگا پروگرام، اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ فیک ہے، یہ جھوٹ ہے، وہ اپنے نبی یسوع سے بھی پوچھیں، عیسیٰ سے پوچھیں، اور آج عیسیٰ کا جو پیروکار بنے ہیں جنہوں نے خداوند قبول کیا ہے وہ بھی آپ کو جواب دے رہے ہیں۔ بھائی پرویز۔ جی ڈاکٹر صاحب، یہ جو لوگ ویڈیو جنہوں نے کامنٹس چھوڑے ہیں وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ میں اپنی مرضی سے اس پروگرام میں آیا ہوں اور میں اب پوری دنیا کے سامنے یہ کہتا ہوں آپ کو کہ آپ جب چاہیں میں آپ کے ساتھ اس ریڈیو پروگرام پہ آؤں گا، بلکہ میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں آپ سے کہ آپ مجھے ہمیشہ اپنے ساتھ رکھا کریں، کیونکہ یہ خدمت ہے خدا کی، یہ خدمت ہے۔ جب اندھے کو روشنی ملتی ہے تو وہ کیا دوسروں کو نہیں بتائے گا کہ اس کو روشنی ملی ہے، اس کو بینائی ملی ہے؟ تو یہاں پر ایسا ہے کہ مجھے روشنی ملی ہے، میں خوشی سے سب کو بتاتا ہوں۔ میں نے صرف اس ٹی وی پہ نہیں بلکہ میں ریڈیو شو سیمسن صاحب کے ساتھ میں ریڈیو شو پچھلے 7 سال سے میں ریڈیو شو کر رہا ہوں، اور میں ریڈیو شو پہ بھی یہ باتیں بتاتا ہوں، اور یہ باتیں لوگ ہمارے بارے میں کہتے ہیں۔ تو
یہ سب جھوٹ ہے کہ مجھے پیسے دیے گئے یا وہ کسی نے کامنٹ چھوڑی ہے کہ وہ میری وائف جو ہے وہ پیدائشی کرسچن ہے. کرسچن جو ہے وہ ہم کہلانے کے قابل ہی نہیں ہے، لیکن اس کا شکریہ کہ اس نے ہمیں کرسچن ہوں۔ کہا. ڈاکٹر صاحب، آپ کا جواب میرے خیال سے یہی ہے کہ یہ سب غلط باتیں بناتے ہیں جان بوجھ کر. اور جی یہ وہ ڈاکٹر صاحب میں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہتا جی ہوں. بات کیجیے، آپ کا وقت ہے، چونکہ میں جی یہ چاہتا ہوں آپ اپنے دل کی بات پہنچائیں، جی ڈاکٹر اور صاحب کلام میں یہ لکھا ہے جس کے کان ہیں وہ سنیں سنیں. کہ روح القدس، مسیح کا روح، خدا کا روح جو مذہب نہیں دیتا، وہ خدائی زندگی دیتا ہے، وہ گناہوں سے معافی کی طرف لے کر آتا ہے، وہ انسانوں کو بتاتا ہے کہ تم غضب کے نیچے ہو، تم عدالت کے نیچے ہو، ایک ہی راہ ہے جو تم کو ان تمام بندروں سے آزاد کر سکتی ہے. روح القدس کہتا ہے اس راہ کا نام یسوع المسیح ہے. تو آپ بتائیے قوموں کو جو آپ کو کہتے ہیں کہ آپ جھوٹی ویڈیوز بناتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مسلمان آدمی جو ہے اس کے لیے اسلام چھوڑنا جو ہے وہ بہت خطرناک ہے، بہت مشکل ہے. جب بھی کوئی مسلمان آدمی اسلام کو چھوڑتا ہے تو اس کو بڑی ڈیفیکلٹیز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس کے جو بچے ہوتے ہیں وہ بھی اس کے خلاف ہو جاتے ہیں، ماں باپ بھی اس کے خلاف ہو جاتے ہیں، بہن بھائی بھی اس کے خلاف ہو جاتے ہیں، اور نیبرز جو ہیں ان کے خلاف ہو جاتے ہیں، فرینڈز جو ہیں ان کے خلاف ہو جاتے ہیں، اور جو لوگ ہمیں جانتے ہیں وہ بھی ہمارے خلاف ہو جاتے ہیں، اور جو نہیں جانتے ہیں ہمیں وہ بھی ہمارے خلاف ہو جاتے ہیں. اور یہاں پر لیکن ایک اطمینان ہم۔ ہم کو مل گیا. دنیا نے ہمیں کچھ نہیں دیا. اب خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ ہمارے دلوں میں رہتا ہے، اور وہ ہمیں سکھاتا ہے، ہمیں بتاتا ہے. کتاب مقدس میں لکھا ہے کہ میں جاتا ہوں اور ایک مددگار تیرے لیے بھیجوں گا. وہ مددگار ہمارے دل میں رہتا ہے، وہ پاک روح ہے جو ہمارے دل میں رہتا ہے. اگر میرا کبھی بھی ایسا ہوا کہ مجھے خیال آیا کہ مجھے پیسوں کی ضرورت ہے، میں تھوڑا کوئی غلط کام کر لوں، تو خداوند یسوع مسیح کا جو روح ہے وہ مجھ میں بولتا ہے، مجھ سے بات کرتا ہے. یہ ایسا ہے کہ جیسے اگر آپ کسی ریسٹورینٹ میں بیٹھے اور کسی آدمی کا بٹوا گھر جائے اور اس میں $10,000 ہوں، اور وہ آپ دیکھیں کہ وہ اس کے پیسے ہیں، اور ایک آواز آئے گی آپ کو. وہ آواز یہ ہوگی کہ اٹھا لے، تو چوری نہیں کر رہا، یہ تو تجھے خدا نے دیا ہے. وہ جھوٹی آواز ہوتی ہے. اس کے بعد ایک آواز آتی ہے، آواز وہ کہنے والا یہ کہتا ہے کہ نہیں پرویز، ایسا نہیں کرنا، کیونکہ یہ تیرا نہیں ہے، جس کا ہے اس کو دے دے. تو یہاں پر دیکھنا یہ ہے کہ آپ کس کی بات سنتے ہو. اس کی جس نے پہلے کہا تھا کہ دیکھ تو چوری تو نہیں کر رہا، وہ سامنے پڑا ہوا ہے، اٹھا لے، یا اس کی جو کہتا ہے کہ نہیں، تجھے معلوم ہے کہ یہ تیرا نہیں ہے، تو دے دے، تیرے بلز ڈیو ہیں، تیری کار پیمنٹ ڈیو ہے، لیکن تو دے دے اس کو. تو یہ بات ایسی ہے کہ ہمارا جو روح القدس، خدا کا جو روح ہے، وہ ہم میں آ جاتا ہے اور وہ ہم کو مارنے سے روکتا ہے. خداوند یسوع مسیح نے جب ان کو گرفتار کرنے کے لیے آئے تھے تو ایک خداوند یسوع مسیح کا جو شاگرد تھا اس نے تلوار نکال کے سپاہی کا کان کاٹ دیا. تو خداوند یسوع مسیح نے اسی کو ڈانٹا، اس نے کہا کہ اپنی تلوار اپنی میان میں رکھو. تو ہم کو آرڈر ہے یہ کہ ہم اپنی تلواریں اپنی میان میں رکھیں. ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ ہم تلواریں چلائیں. کتاب مقدس میں یہ بھی لکھا ہے کہ ہماری لڑائی خون اور گوشت کی لڑائی نہیں ہے. تو ہم خون اور گوشت سے نہیں لڑتے، بلکہ ہم باتیں کرتے ہیں اور خداوند یسوع مسیح کی سچائی ہم ظاہر کرتے ہیں. اس میں ہمیں ذلیل بھی ہونا پڑتا ہے، اس میں ہمیں گالیاں بھی پڑتی ہیں، اس میں ہمیں مار بھی پڑتی ہے، اس میں ہمارے بچے بھی ہم سے دور ہو جاتے ہیں. آپ یقین کریں کہ میرے ساتھ جو ہوا ہے وہ میں آج ٹی وی پہ بتا ہی دیتا ہوں، کیونکہ ضروری ہے یہ کہ ہر آدمی یہ دیکھے کہ میں نے سب چیزیں کیوں قربان کر دی خداوند یسوع مسیح کے لیے. کیوں؟
کہ میں چاہتا ہوں جو اطمینان مجھے ملا ہے وہ سب کو ملے، یہ سب کا حق ہے، یہ تحفہ ہے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب جو تھریٹس جو تڑیاں ہمیں مل رہی ہیں انٹرنیٹ پہ، ایک صاحب نے کہا کہ وہ میرا کام تمام کر دیں گے، تو یہ وہ لوگ ہیں جو کمرشل لوگ ہوتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو مسجد بلڈرز ہیں، قرآن کے چھاپنے والے ہیں، تسبیحوں کی کمپنی والے ہیں، مسلوں کی جو بناتے ہیں، ٹوپیوں کی کمپنی والے ہیں، ان کے بچے، ان کے جو ورکرز وغیرہ ہوتے ہیں وہ اس قسم کی دھمکیاں دیتے ہیں کیونکہ ان کو خطرہ ہوتا ہے کہ ان کی دکانیں نہ بند ہو جائیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بات میں جب چھوٹا سا تھا میں نے یہ سنا تھا کہ اسلام خطرے میں ہے، اسلام خطرے میں ہے، اسلام خطرے میں ہے۔ جب بھی مسجدوں میں ہم نماز پڑھنے جاتے تھے تو یہی ہم کو تعلیم دی جاتی تھی کہ اسلام خطرے میں ہے۔ میں آج اس بات کو سمجھا ہوں کہ اسلام کیوں خطرے میں ہے۔ اسلام اس لیے خطرے میں ہے کہ کیونکہ جب آپ اسلام کی حقیقت کو جان جائیں گے تو پھر آپ اسلام کے نزدیک بھی نہیں جائیں گے۔ اسلام اس لیے خطرے میں ہے کیونکہ اسلام میں سچائی نہیں ہے۔ اسلام اس لیے خطرے میں ہے، اسلام میرے جیسے لوگوں سے خطرے میں ہے۔ اسلام جو میرے جیسے لوگ ہیں جو سچائی کو جان جاتے ہیں پھر وہ آ کے خداوند یسوع مسیح کے پیروکار بن جاتے ہیں، وہ اسلام کے لیے خطرہ ہیں۔ جیسے ہماری بہن آسیہ بی بی ہے، انہوں نے وہ اسلام کے لیے خطرناک ہیں، اس لیے اس بیچاری کو آج کتنے عرصے سے بند کیا ہوا ہے۔ اس کا جو گناہ تھا وہ بھی کچھ گناہ نہیں ہے۔ اس نے سوال پوچھا تھا کہ ہمارے نبی، ہمارے مسیح نے تو ہمارے لیے اپنی جان دی تھی، تمہارے نبی نے تمہارے لیے کیا کیا؟ وہ اس نے سوال پوچھا تھا۔ افسوس اس پولیس آفیسر پر، افسوس اس جج پر، افسوس اس گورنمنٹ پر جس نے اس عورت کو قید کیا ہوا ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں، میں نے آج یہ شرٹ پہنی ہے، اس پہ لکھا ہے اس پہ لکھا ہے نو اوبے سر، نو اوبے سر۔ ہم اسے جانتے ہیں، ہم اس کو اوبے کرتے ہیں اور ہم اس کی خدمت کرتے ہیں۔ یہ میں نے میری ٹی شرٹ پہ اس آدمی کے لیے جواب میرے سینے پہ لکھا ہوا ہے کہ یہ ویڈیو فیک نہیں ہے اور نہ ہی ہم ایکٹر ہیں۔ میں مسلمان تھا اور میں نے اسلام کو چھوڑا ہے اور میں خوشی سے یہ کہتا ہوں کہ میں اس قابل نہیں کہ خداوند یسوع مسیح کا پیروکار ہوں، لیکن اس کی مرضی یہ تھی، اس کا یہ ارادہ یہ تھا اور اس ارادے کے مطابق یہ ویڈیو آج پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ افغانستان سے بھی مجھے ایک دھمکی آئی ہے لیکن ہم نے اس کے لیے دعا دی ہے۔ بہت شکریہ پرویز صاحب، آپ نے دل کی باتیں کھل کر بیان کی ہیں، اور جو لوگ سن رہے ہیں میں آپ کو دعوت دیتا ہوں، سوال پوچھنا کیا جرم ہے؟ سیکھنے کی غرض سے سوالات پوچھنا جرم ہے۔ میں اپنے مسلمان بہن بھائیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، کال کیجئے اور بتائیے کیا دین سیکھنا اور سکھانا یہ جرم ہے؟ میں نے جو آپ نیکسٹ میرا ریکارڈڈ پروگرام دیکھیں گے اس میں کچھ حوالہ جات میں نے دیے ہیں، اور وہاں پر ایک حدیث جس کو آپ مانتے ہیں، میں احادیث اور قرآن کا حوالہ اس لیے دیتا ہوں چونکہ آپ سمجھتے ہیں وہ مستند ہیں، آپ کو وہ ماننی چاہیے۔ تو وہاں پر اسلام کے آخری پیغمبر دو گروہوں کے پاس جاتے ہیں، ایک نماز میں مشغول ہیں اور وہ اس گروہ میں نہیں بیٹھتے، دوسرے گروہ کے پاس جاتے ہیں، وہ دین سیکھنے میں مشغول ہیں، سکھانے میں مشغول ہیں، وہ ان کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں۔ تو آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ میں سنت کی پیروی کرنے والا ہوں تو مجھے کال کر کے بتائیے کیا سوال پوچھنا اسلام میں جرم ہے، گناہ ہے؟ بھائی پرویز ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، اور انہوں نے ایک بات یہاں پر اور بھی کہی کہ میں اسلام خطرے میں ہے، تو یہ آپ کہتے ہیں، ہم نہیں کہتے۔
तो वो क्यों खतरे में है, इसकी वजूहात भी आपको ज़रूर साथ बतानी चाहिए। कौन सा ऐसा आप कह सकते हैं दुश्मन है या अनासर हैं ऐसे जिनसे खतरा है, तो ज़रूर इसको भी आइडेंटिफाई कीजिए। लेकिन इसके साथ साथ आज मैं ये भी बात करना चाहता हूं कि जब आप ये कहते हैं कि दीगर अलूम जो हैं वो बदल दिए गए हैं, गौर से सुनिए मेरी बात। ये प्रोग्राम रिकॉर्डेड भी होगा और वेबसाइट पर भी होगा, गौर से सुनिए। आप ये कहते हैं दीगर अक़वाम ने, दीगर अदयान ने अपनी असल बातों को बदल दिया है, वो गुमराह हो गए हैं, उनके पास असल तालीम नहीं है, लेकिन सबूत कुछ पेश नहीं किया जाता। लेकिन आइए वीडियो नंबर 1 आज इस प्रोग्राम में देखते हैं। भाई परवेज हमारे साथ हैं। मैं तमाम दुनिया के लोगों से अपील करता हूं, दरख्वास्त करता हूं, और खास तौर पर उनसे जो अफगानिस्तान में, पाकिस्तान में या दीगर इस्लामी ममालिक में यह प्रोग्राम देख रहे हैं, हिम्मत कीजिए। भाई परवेज आपके सामने, आपके साथ लाइव हैं, फेक नहीं है कुछ भी। कॉल कीजिए, बात कीजिए, बात खुलकर होनी चाहिए, और बात सुनने के लिए, समझने के लिए मैं बड़ी हलीमी से दरख्वास्त करना चाहता हूं। बात सुनने और समझने का जिगरा भी होना चाहिए। सीखने की रूह होना जरूरी है, और अगर सीखने की रूह नहीं है तो फिर वो कौमें, तारीख पढ़ लीजिए, जो जमूद का शिकार हो गईं, क्या हाल हुआ। और जब आप कहते हैं दीगर अक़वाम ने अपनी तालीमात बदल दी हैं, तो आइए जो हमारे मुसलमान उलमा हैं वो क्या कह रहे हैं, और मुसलमान सवाल उनसे क्या पूछ रहे हैं। वीडियो नंबर 1 हम देखेंगे, फिर भाई परवेज भी साथ हैं, इस पर भी बात करेंगे। जी, वीडियो नंबर 1 देखते हैं, देखिए आप भी, और कॉल कीजिए, अपने तासुरात बयान कीजिए। इस वीडियो पर बात करेंगे, फिर हमारा जो मजमून है रहेंगे उस पर। किताबें हमारे पास हैं, तफासीर हमारे पास हैं, और बात करेंगे नजात अमाल से या ईमान से। आइए क्लिप देखते हैं, वीडियो देखते हैं। ये जो फजाइल बयान किए जाते हैं कि फलां विर्द को 100 मरतबा पढ़ लें तो इतने हजार साल की नेकियों का सवाब मिलेगा और इतने साल के गुनाह माफ हो जाएंगे, ये ज़्यादातर गपें हैं। और ये उन लोगों ने आमतौर पर चीज़ें दाखिल कर दी हैं कि जो या तो वाइज और किस्सा गो किस्म के लोग थे, और या ऐसे लोग थे कि जो तरगीब तरहीब के लिए मजलिसें मुनक्किद करते हैं। वाइजों और किस्सा गोयों के हाथ में जब दीन आ जाता है तो ये चीज़ हो जाती है। कुरान मजीद की सूरतों के बारे में देखिए, मुहद्दिसीन बयान करते हैं कि हमने देखा कि हर आदमी ये बयान कर रहा है कि फलां सूरा को पढ़िए, इतना अजर मिल जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो उन्होंने कहा कि ये क्या चीज़ है, हुजूर की तरफ निस्बत दे के बयान हो रही थी। उस आदमी को ढूंढ निकाला जो ये रवायतें घर घर के बयान कर रहा था। तो वो ये बयान करते हैं कि उससे पूछा गया तो उसने कहा कि मैंने देखा कि लोग हदीसें ज़्यादा पढ़ते हैं, कुरान कम पढ़ते हैं। मैंने कहा चले लोगों को रग़बत दिलानी चाहिए। तो ज़्यादातर बातें जो हैं ये इसी तरह की हैं जो मशहूर कर दी गई हैं। ऐसी बातों के बारे में आप ज़रूर तहकीक कर लिया करें कि क्या वो किसी सही हदीस में है, उलमा और मुहक्किकीन उसके बारे में क्या राय रखते हैं, वरना गपें ज़्यादा हैं इनमें और हकीकत बहुत कम। मसजिदां तो मौलवी का हाल है, मुल्लां का यह हाल है कि बा ज़ईफ़ और शाज़ मुरसल कार अज खतीब और दैलमी गुफ्तार। हदीस की किताबां जिन्होंने दैलमी की फिरदौस लभी है, खतीब बगदादी की किताबां लभियां, ज़ईफ़ शाज़ मुरसल रद्दी करके जड़ियाँ रवायतां सिटियां ना उन्होंने का कारोबार चलता। इस तो दुनिया मुसलमान बेचारा किधर जाए कि सूफी को जाता तो कवाली है, मौलवी के जाता तो अफसाने और किस्से। बिदअत जिहड़ी है बिल्कुल इस तरह अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया सी कि एक वक्त आना पर जिवें हल्के कुत्ते का वड्डिया जिहड़ा ना उहदा जहर रग रग शराब कर जाता, इस तरह उम्मत की रग रग च बिदअत वड़ जानी। हर साल नवी है, वधदी जाती है। जी नाजरीन, आपने ये दोनों वीडियोस देखी हैं। इसमें इस दौर के बहुत बड़े आलम जनाब जुवैद अहमद गामदी, और वो हमारे मुसलमान बहन भाइयों के सवालात के जवाबात दे रहे हैं। तो इस वीडियो को फिर भी देखिएगा, यूट्यूब पर ऐसी बहुत सी और भी वीडियोस हैं
وہ یہ کہہ رہے ہیں, اگر آپ دوبارہ سنیں گے تو وہ کہتے ہیں کہ جو اس وقت صورتحال ہے دین کی, اور وہ اسلام کی بات کر رہے ہیں, یہ جھوٹے قصے ہیں, جھوٹی روایات ہیں. میں نہیں کہہ رہا, اس ویڈیو کے الفاظ ہیں. اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ دین کی جو بھی بات ہے, خاص جو نقطہ انہوں نے کہا, یہ قابل تحقیق ہے. پھر ایک بات انہوں نے کہی, آپ خود سن لیجئے, وہ کہتے ہیں حقیقت کم ہے. تو جو حقیقت نہیں ہے پھر وہ کس نے شامل ہونے دی؟ سوالات ہیں. اسلام میں وہ کہہ رہے ہیں آپ کے مولانا ہیں, آپ کے عالم ہیں, وہ کہہ رہے ہیں حقیقت کم ہے اور سچائی, حقیقت, اس کی تحقیق کیجئے. تو یہ کس نے شامل کی جو حقیقی باتیں نہیں ہیں اور قبول کر لی گئی ہیں؟ سوال ہے, کیا کوئی آپ کے پاس ایسا پیمانہ ہے, 1400 سال ہو گئے, کہ آپ لوگوں کو کہنے کی بجائے, دیگر قوموں کو کہنے کی بجائے کہ انہوں نے اپنی تعلیمات میں ایسی باتیں ڈالی ہیں جو سچائی نہیں ہیں, تو صورتحال تو الٹ نظر آ رہی ہے یہاں پر. تو یہ دعوت فکر ہے, حقیقت کو جاننا ضروری ہے. اب کوئی ایسا ادارہ یا کوئی ایسا عالم ہے جس کے پاس ایسی کتاب ہو یا ایسی تعلیم ہو جس کو وہ کہیں کہ یہی بس درست ہے؟ اس کے بعد مولانا اسحاق صاحب ہیں, انہوں نے آخری الفاظ ان کے سنیے. وہ کہتے ہیں اسلام کے آخری پیغمبر نے یہ کہا تھا کہ جیسے زہر, اور انہوں نے خود مثال دی ہے, یوٹیوب پر آپ ان کو دیکھیے, اس پروگرام میں آپ کال کیجئے, ہمیں بتائیے, ہم آپ سے سننا چاہتے ہیں. اگر آپ کے پاس خالص حقیقت پر مبنی وہ کتب ہوں, غور سے سنیے, جن پر تمام امت کا اجماع ہو, اتفاق ہو, کوئی ہیں تو ہمیں کال کر کے بتائیے گا. یہ کوئی تنقید نہیں ہے, یہ ہم ایسی بات نہیں کر رہے کہ کسی دین کو نیچا دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں, بلکہ ہمارا مقصد یہ ہے دعوت تحقیق. آپ اسلام میں ہیں, آپ مسیحیت میں ہیں, آپ ہندوازم میں ہیں, آپ سکھ ازم میں ہیں, آپ کسی بھی مذہب میں ہیں, تحقیق ضروری ہے. اور اگر آپ کے پاس ان ویڈیوز کی روشنی میں حقیقت نہیں ہے تو پھر آپ کی کتاب میں کچھ اور کتب کا ذکر بھی کیا گیا ہے, اور بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ وہ بدل چکی ہیں, اس پر کافی جوابات دیے جا چکے ہیں, پروگرام بھی کریں گے. لیکن یہ کتابیں اس وقت بھی موجود تھیں جب اسلام کے آخری پیغمبر تھے, آج بھی اسی طرح موجود ہیں. کوئی سوال ہو تو ضرور کال کیجئے. اب یہاں پر آپ خود ڈھونڈیے, تنقید نہ کیجئے, لوگوں کی کتابیں بدل گئی, انہوں نے تعلیمات کو بدل دیا ہے. ہم اس پروگرام کا جو مضمون ہے اس پر بھی بات چیت کریں گے. تو بھائی پرویز ہمارے ساتھ ہیں, آپ کا چونکہ تعلق اسی پس منظر سے ہے, یہ کلپس ویڈیوز آپ نے دیکھی. بھائی پرویز, آپ اس میں کوئی بات شامل کرنا چاہیں, کچھ کہنا چاہیں تو آپ کے پاس موقع ہے. آپ نے خود دونوں ویڈیوز دیکھی ہیں. جی ڈاکٹر صاحب, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دنیا میں بہت سارے مذہب ہیں, اور سب سے زیادہ کنفیوزنگ مذہب جو ہے وہ اسلام ہے. سب سے زیادہ کنفیوزنگ مذہب. دیکھیں, جو اسلامی پروفٹ ہے, جو اسلامی نبی ہے, وہ ایک بہت ہی مشہور, بہت ہی ایک ایسی سیلیبریٹی ہے جس کا پوری دنیا میں نام ہے. لیکن غور کرنے کی یہ بات ہے کہ ان کی جو موت ہوتی ہے, وہ جب مرتے ہیں تو جو شیعہ حضرات ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو ان کی بیوی عائشہ نے زہر دیا. اور اگر ہم سنی فرقے کے پاس جائیں تو وہ کہتے ہیں نہیں, وہ یہودی عورت تھی, انہوں نے ان کو زہر دیا تھا.
اور یہ باتیں جو ہیں یہ میں اپنے سے نہیں کر رہا، یہ اسلامی ہسٹری میں لکھی ہیں، یہ باتیں اسلامی کتابوں میں یہ باتیں لکھی ہیں. تو یہاں بہت بڑی غور کرنے کی بات ہے کہ اگر کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کی موت کیسے ہوئی، ان کی ڈیتھ کیسے ہوئی، تو پھر یہاں پہ سب سے پہلی بات جو ہے وہ کنفیوزنگ کو سمجھنے کی ہے کہ یہ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں. جیسے وہ مولوی صاحب جن کی آپ بات کریں، جواد صاحب، وہ انہوں نے کہا کہ یہ من گڑت باتیں ہیں، یہ سب جھوٹ ہے. تو اس میں بھی ذرا غور کرنے کی بات ہے کہ ہم شیعوں میں سچائی ہے یا سنیوں میں سچائی ہے. بات دراصل یہ ہے، نہ سنیوں میں سچائی ہے نہ شیعہ میں سچائی ہے، کیونکہ یہ ایک ایجنڈا ہے. یہ ایک اسلام جو ہے وہ مذہب نہیں ہے، یہ ایک ایجنڈا ہے. پوری دنیا میں اس کو پھیلانا ہے، یہ بزنس ہے، اور اتنا بڑا بزنس ہے کہ یہ سعودی عرب جو ہے یہ اس اسلام کو سپورٹ کرنے کے لیے میرے جیسے آدمیوں کو اگر وہ 50,000 آدمی مار سکیں ایک دن میں، وہ مار دیں گے، کیونکہ وہ بزنس لوز نہیں کرنا چاہتے. جی بہت شکریہ. میں آپ سے سوری پرویز بھائی، آپ کی بات روک رہا ہوں، آپ یہیں سے جاری رکھیے گا، لیکن میں یہ آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ جب یہ جھوٹی روایات جو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جھوٹے قصے، جھوٹی روایات یہ دین میں شامل ہو گئیں، تو چونکہ آپ اس پس منظر سے آئے ہیں، تو کیا یہ جو اس وقت معاشرہ ہے اس میں جھوٹی تعلیمات کو قبول کر لینا یہ کیا روایت بن چکی ہے یا بڑا آسان ہے؟ تو اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے. یہ جھوٹی روایات آپ کو پتہ بھی ہے لیکن آپ کے دین کا حصہ ہے، لوگ اس کو مانتے ہیں، قبول کرتے ہیں، اور مولانا کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسا ہے. آپ چونکہ وہاں سے آئے ہیں تو ایسا کیوں ہونے دیا جاتا ہے؟ اس کا جواب میں آپ سے بھی چاہتا ہوں، اور جو لوگ سن رہے ہیں ہم پھر کہیں گے یہ تعلیمی باتیں ہیں، کسی پر تنقید نہیں ہے، تعلیمی باتیں ہیں، سیکھنے والی ہیں. اگر ایک جھوٹی چیز آپ کے دین کا حصہ بن رہی ہے تو اس کو کیوں بننے دیا گیا، اس کو کیوں نہیں روکا گیا؟ یہ پوچھنے والی باتیں ہیں اور پوچھنا چاہیے. آپ اس دین سے آئے ہیں تو میں چاہوں گا، آپ کا مطالعہ بھی بہت زیادہ ہے، تو تھوڑا سا بتائیے کہ کیوں حصہ بننے دیا گیا اور پھر قبول کر لیا گیا، اور اب بات کی جا رہی ہے یہ قصے ہیں، یہ کہانیاں ہیں، ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیے تاکہ سننے والے بھی سنیں، دیکھنے والے دیکھیں، اور پھر اس بات کا ادراک کریں کہ ہاں ادھر جھوٹ شامل ہو سکتا ہے یا نہیں. یہ لوگوں کی اپنی بات ہے، وہ کیا سوچتے ہیں فیصلہ کرتے ہیں. آپ اس پر تھوڑا سا روشنی ڈالیے اور پھر اپنی بات جاری رکھیے. جی ڈاکٹر صاحب، کتاب مقدس میں لکھا ہے کہ ایک چشمے سے کھارا پانی اور میٹھا پانی ایک ساتھ نہیں نکل سکتا، لیکن اسلام میں کھارا پانی اور میٹھا پانی ایک چشمے سے نکلتا ہے. جیسے آپ نے ابھی خود سنا جاوید صاحب کو یا دوسرے جو مولوی صاحب تھے، مولوی مولانا اسحاق ان کا نام ہے، اسحاق صاحب، ان کو آپ نے خود سنا، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ شیعوں کے پاس جاؤ تو وہ کچھ کہتے ہیں، بریلویوں کے پاس جاؤ تو وہ کچھ کہتے ہیں، صوفیوں کے پاس جاؤ تو وہ کچھ کہتے ہیں. تو یہاں پر بڑی کنفیوزنگ سچویشن ہے، کسی کو بھی نہیں پتا اسلام کیا چیز ہے، کسی کو بھی نہیں پتا. لیکن جب ہم اسلام کی اسٹڈی کرتے ہیں تو ہمیں ایک پکچر نظر آتی ہے، پکچر ایجنڈے کی، اور ایجنڈا ابلیس کا. میں بہت افسوس سے یہ بات کہتا ہوں کہ میرے بھائی، میرے لوگ خطرے میں ہیں. میرے لوگوں کو چاہیے کہ وہ کتاب مقدس کا مطالعہ کریں، قرآن کا مطالعہ کریں، اسلام کا مطالعہ کریں، یہ جانیں کہ یہ ہم سب نے مرنا ہے ایک دن. مجھے معلوم ہے کہ مجھے مرنا ہے ایک دن. تو اگر مجھے موت کا فکر ہے، موت کا ڈر ہے، تو میں جھوٹ کیوں بولوں گا خدا کے بارے میں؟ یہ سوچنے کی بات ہے کہ ہم کیوں کتاب مقدس میں لکھا ہے کہ ہم کنگال ہیں لیکن بانٹتے پھرتے ہیں، کمزور ہیں لیکن مضبوط ہیں. تو یہاں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم دنیا کی باتیں، میرے اپنے گھر والے، میرے اپنے والدین، میرے بہن بھائی، میرا چھوٹا بھائی ہے وہ مولانا ہے، اور وہ مجھے کہتا ہے کہ جب میں قبر میں جاؤں گا تو میرے منہ کے اندر آگ ڈالی جائے گی.
क्योंकि मैंने मसीहत को कबूल कर लिया। मेरा सगा भाई है, मेरी वालदा और उसकी वालदा एक है, और वो मुझे ये कहता है कि मेरे गले में आग उंडेली जाएगी, मुझे आग पिलाई जाएगी, मेरा सगा भाई कहता है। तो यहाँ कहने का मकसद ये कि जो तालीम उसको दी गई है वो ही मुझे बताएगा। तो यहाँ पर जो तालीम खुदावंद यीशु मसीह ने हमें दी है, हम उस तालीम को दुनिया तक पहुंचाते हैं, क्योंकि इस तालीम में न सिर्फ इंसानियत की भलाई है, बल्कि इस तालीम के अंदर अबदी जिंदगी है। हमारी तालीम जो है, इस्लाम की तालीम, वो झूठी तालीम है, कंफ्यूजिंग तालीम है, किसी को भी नहीं पता वो क्या कर रहे हैं। जैसे अभी आपने देखा कि ये इंटरनेट पे मुझे कहते हैं कि वो मुझे मेरा काम तमाम कर देंगे, इस्लाम वो अफगानिस्तान से आएगा, तो फिर वो मेरा अभी वो अफगानिस्तान में बिजी है, जब वो अपना काम वाम करके वहां आ जाएगा तो फिर वो मुझे भी कत्ल करेगा। आपने इंटरनेट पे पढ़ लिया होगा कि वो मुझे धमकी देता है। तो कहने का मकसद ये, जो उसको तालीम दी गई है वो वही काम करेगा ना, जो उसका मजहब उसको सिखाता है वही काम करेगा। देखें, इंसान टेम्परेरी इस दुनिया में है। जी इस जिस्म का वतन जब छोड़ के हम जाएंगे तो यहाँ दो रास्ते हैं, या तो हम खुदा के साथ रहेंगे या इब्लीस के साथ रहेंगे। जी क्या खुदा इंसानियत का दुश्मन है, या खुदा ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया? अगर उसने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया है तो फिर वो इंसान से प्यार करता है, और अगर वो इंसान से प्यार करता है तो फिर इंसान में नफरतें कहाँ से आ गई? ये इब्लीस के तोहफे हैं, ये मारना इब्लीस का तोहफा है। मैंने अपने पिछली वीडियो में ये कहा था कि सऊदी अरब के झंडे पे तलवार बनी हुई है, और वो तलवार लोग समझते नहीं है कि उन लोगों ने वो तलवार का क्यों वो कर दिया। तलवार का क्या काम है झंडे पे? उसके झंडे पे तलवार कोई अच्छी चीज है, फूल क्यों नहीं रखे झंडे पे, या सितारे या चांद क्यों नहीं बनाए उस पे? तलवार रखी है तो उसका मतलब ये कि वहां से एक आदमी आया जिसके हाथ में तलवार है। या अब मेरा जो कहने का मकसद ये है वो ये है कि देखें, हम जो सच्चाई की बातें करते हैं, हम जो दुनिया के साथ बांटते फिरते हैं वो सच्चाई है, उसमें जिंदगी है, उसमें मगफिरत है, उसमें ही निजात है। बहुत खुदा शुक्रिया। यीशु मसीह में निजात है। एक और बात मैं बता देना जी चाहता जी हूँ। जरूर जरूर। देखें, इस्लाम मुझे अफसोस के साथ, हमारी बहनें, हमारी बहुत सारे बच्चे भी शायद इस प्रोग्राम को देख रहे होंगे, अफसोस के साथ मुझे बताना पड़ता है कि इस्लाम के अंदर औरतों का भी खतना किया जाता है। ये बातें हमें आम तौर पे बताई नहीं जाती, लेकिन ये इस्लाम है। इस्लाम के अंदर औरतों का खतना भी होता है, सऊदी अरब में, सूडान में, उन जगहों पे। हमारे पाकिस्तान में शुक्र है कि ऐसा नहीं होता, लेकिन इस्लाम को अगर जाना जाए, देखा जाए, पढ़ा जाए, तो आदमी सोचने पे मजबूर हो जाता है कि ये कैसी बातें हैं। तो ये कैसी बातें हैं जी परवेज भाई, पूरी दुनिया में लोग सुन रहे हैं। परवेज साहब मसीह के पैरोकार हैं, वो कह रहे हैं ये कैसी बातें हैं। और यहां से ये सवाल उठेगा कि झूठ अगर पैदा होता है, गौर से सुनिए, कॉल कीजिए, बात कीजिए। आइए, ये प्लेटफॉर्म तमाम इंसानों के लिए है, चूंकि खुदा जो बाइबल का खुदा है, उसकी मोहब्बत, उसकी शफकत, उसकी नजात, उसकी भलाई, उसकी शिफा बिला इम्तियाज सबके लिए है। फजले रबी तमाम लोगों का प्रोग्राम है। वो परवेज ये सवाल उठा रहे हैं, ऐसा क्यों है? सोचना पड़ेगा, झूठ का मंबा कहां है, झूठ कैसे जन्म लेता है, उसको कौन जन्म देता है, झूठ परवरिश कहां पाता है, झूठ की आबियारी कैसे की जाती है, और झूठ के नताइज और फल क्या हैं। मैं चाहूंगा कि जो मेरे मुसलमान बहन भाई सुन रहे हैं वो जरूर कॉल करके बताएं। अगर जुवेद गामदी कह रहे हैं, आपके आलम हैं, हमारे बड़े अच्छे वो जो उनके लेक्चर हैं हमें अच्छे लगते हैं। मौलाना इसहाक कह रहे हैं झूठ, किससे, गैर हकीकी बातें। तो इनको परवरिश देने वाला, इनको जन्म देने वाला, झूठ का मूजद, झूठ को परवरिश देने वाला, उसको माशरों में रचाने वाला, बसाने वाला कौन है?
जब तक आपको इस बात की खबर नहीं होगी, ना आप झूठ की पहचान कर सकेंगे, ना आप झूठ से बच सकेंगे, आप सच्चाई को जान नहीं सकेंगे अगर आप झूठ को सच्चाई समझने वाले बन चुके हैं। मैं यहां पर एक मिसाल देना चाहता हूं। किसी के पास बहुत खूबसूरत फूल थे और उसने कहा ऐसे जो हकीकी फूल हैं वैसे ही मैं एक जो आर्टिफिशियल हैं, नकली फूल हैं, वैसे ही बनवाता हूं। तो उसने वैसे ही बनवाए और जो बनाने वाला था उसने ऐसी खूबसूरती से उनको बनाया कि कोई फर्क या इम्तियाज करना मुश्किल था। तो लोगों के सामने जब लेकर जाता वो उनको कहता, जी आप बताइए असली नेचुरल कौन सा है और जो नकली है वो कौन सा है। तो लोगों के लिए इम्तियाज करना मुश्किल था चूंकि बड़ी खूबसूरती से बनाया गया था। और एक बुजुर्ग शख्स के पास वो लेकर गया, उसने कहा जी आप बताइए। उसने कहा अच्छा मैं अभी आपको जवाब नहीं देता, आप ये मुझे दे दीजिए फिर मैं आपको बताऊंगा। तो उसने उन दोनों को ले लिया और फिर बाग में उनको रखा और वो देखता रहा शहद की मक्खी किस पर आकर बैठेगी वही असली होगा। सोचना, तहकीक करना, वक्त लेना यह जरूरी है। तो हम एक और वीडियो देखते हैं और जो बात मैंने कही, सच को जानना, तहकीक करना, उसका तालिब होना, उसकी प्यास का दिल में भर जाना और उस वक्त तक सैर ना होना जब तक आप ये ना जान लें कि खुदा का रूह, खुदा का कलाम, सच्चाई आपसे मुखातिब है, आप पर भेद खुल चुका है। आइए ये वीडियो देखते हैं और फिर प्रोग्राम का जो हमारा मजमून है उस तरफ चलेंगे। आइए ये वीडियो देखते हैं और देखेंगे यहां पर एक और बहुत मशहूर इस्लामी जो प्रीचर हैं वो बात कर रहे हैं, सवाल का जवाब दे रहे हैं और इस जवाब में से बहुत से सवालात निकलेंगे जो मैं समझता हूं हम सबको सोचने पर मजबूर करेंगे। फिर प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। आइए ये वीडियो देखते हैं। सवाल तो हमेशा पूछते हैं काफिर क्या, इसका सवाल जरा और अच्छा है माशाल्लाह भाई साहब का, कि काफिर का मतलब वो जो ईश्वर को नहीं मानता है, कि काफिर का वो मतलब है जो इस्लाम को नहीं मानता है। काफिर का सही मतलब है जो सही ईश्वर को नहीं मानता है। अगर आप गलत ईश्वर को मानते तो भी काफिर है, और सही ईश्वर का मतलब आपको इस्लाम में ही मिलेगा। इस्लाम के मानी है अपनी ख्वाहिशें ईश्वर के हवाले करना। तो वो आदमी जो अपनी ख्वाहिशें ईश्वर के हवाले नहीं करता है उसे कहते काफिर। अगर एक शख्स कहता है मैं ईश्वर में मानता हूं लेकिन ईश्वर की बात को नहीं मानता है तो भी काफिर होता है। आप समझ रहे ना? तो मुस्लिम का मतलब ये नहीं कि जिसका नाम सुल्तान है, जाकिर है, मोहम्मद है। मुस्लिम का मतलब वो शख्स जो अपने सारे ख्वाहिशें ईश्वर के हवाले करता है, उसको कहते मुस्लिम। और जो अपनी ख्वाहिशें ईश्वर के हवाले नहीं करता है और कहता है कि जरूरत नहीं है, उसे कहते काफिर। आप सब ने ये क्लिप भी देखा और जो लोग प्रोग्राम देख रहे हैं मैं चाहूंगा कि आप कॉल कीजिए, बात कीजिए हमारे साथ और अपने तासुरात, अपने मशवरों से भी हमें जरूर नवाजते रहिए जैसे बहुत से लोग कर रहे हैं। लेकिन मैं चाहूंगा जो कॉल करना चाहें जरूर कॉल कीजिए। परवेज भाई भी हमारे साथ हैं। अब इस वीडियो की बात करते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक जो है इनके पास मर्सिडीज और लेक्सस गाड़ियां हैं। ख्वाहिशें इनकी जो है वो इन्होंने सारी दी हुई है और बैंकों में इनके करोड़ों डॉलर हैं, लेकिन ख्वाहिशें इन्होंने खुदा के हवाले की हुई है। बातें करते हैं सिर्फ। जी, यहां पर कुछ ऐसी बातें हैं जो इस वक्त हम इस क्लिप से जो वीडियो देखी है ये सोचने पर मजबूर करती है। उन्होंने जवाब दिया है कि कौन काफिर है और कौन मुसलमान है।
تو شرائط انہوں نے بیان کی ہیں عزیزو. انہوں نے کہا ہے کہ کافر اور مسلمان کون ہے. تو شرائط انہوں نے کیا بیان کی ہیں؟ جو صحیح خدا کو مانتا ہے. پہلی بات انہوں نے کہی کسی بھی خدا کو ماننا اور صحیح خدا کو ماننا. تو تمام دنیا جو اس پروگرام کو دیکھے گی، اس پروگرام کو سنے گی، میں آپ کو خاص طور پر جو ہمارے مسلمان بہن بھائی ہیں، صحیح خدا کو ماننا اور غلط خدا کو ماننا، یہ اسلامی انسائکلوپیڈیا ہے. اب اس میں آپ لفظ اللہ ضرور دیکھیے، اور جو اس کتاب میں خدا جس کو اللہ کہا گیا ہے لکھا ہے اس میں، وہ ضرور پڑھیے اور پھر مجھے کال کیجئے. یہاں پر لکھا ہے، ہمارے پاس وقت چونکہ کم ہے اور شاید جب نیکسٹ پروگرام ہو اس میں میں سارا آپ کو پڑھ کے بھی سناؤں، لیکن چند باتیں آپ سے جو یہاں پر لکھا ہے، اپنی بات نہیں کروں گا. یہاں پر آپ پڑھ لیجئے گا کہ یہ اسلامک انسائکلوپیڈیا ہے، اس میں لکھا ہے کہ جو اللہ خدا ہے وہ دیوتاؤں کا خدا ہے. جو اسلام سے پہلے مذاہب تھے، بت پرست تھے، دیوی دیوتاؤں کی پرستش کی جاتی تھی. میں نہیں کہہ رہا، وقت کم ہے، آپ خود پڑھیے اور پھر مجھے کال کیجئے. چونکہ موصوف کہتے ہیں صحیح خدا کی پہچان، تو جب کہا جاتا ہے گاڈ آف ابراہم، آئزیک اینڈ جیکب، ابراہم، اسحاق اور یعقوب کا خدا، ہم اس خدا کے پیروکار ہیں. تو آپ اس میں ضرور مطالعہ کیجئے اور پھر ہمیں بتائیے کہ آپ نے کیا سیکھا ہے. اور یہاں پر یہ بھی لکھا ہے، اس میں آپ پڑھ لیجئے گا اور پھر بتائیے گا کہ یہ لفظ کہاں سے آیا، اس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا. میں نہیں کہہ رہا، میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں. آپ کا اسلامی انسائکلوپیڈیا ہے اور اس کا جو پہلا حصہ ہے، جو جید علماء اسلام کے ہیں، ان سب کا نام پہلے اور دوسرے صفحے پر، تیسرے پر لکھا ہے، جنہوں نے اس کتاب کو درست مانا ہے اور اس کی تصدیق کی ہے. پہلی بات. اور پھر انہوں نے شرط رکھی کہ مسلمان کون ہے. ابھی تو ہم بات کریں گے اعمال کی بھی اور ایمان کی بھی، وہ بعد میں آئے گی، شاید 2-3 پروگرام ہمیں کرنے پڑ جائیں. لیکن چونکہ یہ تعلیمی باتیں ہیں، تحقیقی باتیں ہیں، مطالعاتی باتیں ہیں، ان کو اسی روح میں سیکھا جائے. جو بات ہوگی ریفرنس سے ہوگی، جو بات ہوگی کتابوں کی تصدیق کے ساتھ ہوگی، اور پھر ہم ان میں سے سیکھیں گے. تو مولانا یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ مسلمان وہ ہے جس نے اپنی ساری خواہشات، تو اہل اسلام پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی ہمارے مسلمان بہن بھائی یہ پروگرام سن رہے ہیں، یوٹیوب پر بھی دیکھیے، یہ ذاکر نائک صاحب کہہ رہے ہیں، ہم نہیں کہہ رہے، کہ مسلمان وہ ہے جس کو صحیح خدا کا ادراک ہو، پہچان ہو، جس نے تحقیق کی ہو، جانا ہو کہ صحیح خدا جو خالق خدا ہے، جو ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا خدا ہے، وہ کون ہے. پہلی بات. دوسری بات، شرط ہے جس نے اپنی تمام خواہشات، جو اپنی مرضی سے، اپنے ایجنڈے سے، اپنے پروگرام سے دستبردار ہو چکا ہے، وہ نہیں ہے، بلکہ اب خدا کی مرضی ہے اس کی زندگی میں. تو اس کی روشنی میں دیکھیے کہ کون کون پھر مسلمان ہے. اور مسلمان وہ ہے جو خدا کے تابع اپنی خواہشات، اپنی مرضی کر چکا ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا اگر ایسا نہیں کیا کسی نے اپنی زندگی میں، تو میں نہیں کہہ رہا، ان کے الفاظ ہیں، ویڈیو دیکھیے گا، وہ ڈکلیئر کر رہے ہیں کہ وہ کافر ہے. تو آپ جن کا ایمان ہے اسلام میں، جن کا ایمان ہے اسلامی تعلیمات پر، آپ کے ہی جو
प्रीचर हैं वो कह रहे हैं कि आप काफिर हैं अगर आप खुदा की मर्जी के ताबे नहीं हैं। तो आज जानिए, खोजिए, तजिया कीजिए अपनी जिंदगियों का कि आप खुदा की मर्जी के ताबे हैं या नहीं हैं। और अभी हम चलेंगे अगले प्रोग्राम में, इसको जारी रखेंगे अपने मजमून को। तो अभी हम एक हदीस पढ़ते हैं, आप भी मेरे साथ देखिए। और आप कहते हैं नजात जन्नत अमाल से मिलेगी। तो आइए देखते हैं, यहां पर एक हदीस है, ये पढ़ते हैं। और इसमें ये लिखा हुआ है जी, क्या हम स्क्रीन पर ये दिखा सकते हैं जी? ये देखिए, तमाम जो मेरे मुसलमान बहन भाई हैं, ये बुखारी शरीफ से है और मुस्लिम में भी है। और यहां पर है हजरत अली से रवायत कि इस्लाम के आखिरी पैगंबर ने फरमाया, आप जो कह रहे हैं अमाल से है, सुनिए, तुम में से हर शख्स की जन्नत, तुम में से हर शख्स की जन्नत और दोजख लिखी जा चुकी है। गौर से सुन लीजिए, तुम में से हर शख्स की जन्नत और दोजख लिखी जा चुकी है। लोगों ने इस पर कहा, ऐ रसूल, फिर हम अपने लिखे हुए का क्यों ना सहारा लें और अमल छोड़ दें। सवाल उठाया गया है। तो आप लोग जिनको सवाल करने से मना किया जाता है, यहां पर देखिए सवाल है। वो कहते हैं अगर ऐसा हो चुका है तो फिर क्या हम अमल छोड़ दें? जो मौलवी साहब ने कहा अमल से जन्नत मिलेगी, आपने फरमाया नहीं, अमल करो, क्योंकि हर शख्स को इसी चीज की तौफीक मिलती है जिसके लिए वो पैदा किया गया है। जो खुश नसीब हो उसे जन्नती कामों की तौफीक मिलती है, और जो बदनसीब जहन्नमी है उसे जहन्नमी कामों की तौफीक मिलती है। यहां पर देख लीजिए, तुम में से हर शख्स की जन्नत और दोजख लिखी जा चुकी है। तो जब लिखी हुई चीजें हैं, जब खुदा या नबी कुछ कहता है, तो क्या लिखी हुई चीज बदली जा सकती है? एक कॉल हमारे साथ है, कॉलर को लेते हैं और फिर हम बात को जारी रखेंगे। तकरीबन वक्त खत्म होने वाला है जी। कौन साहब या साहिबा और कहां से? जी कॉल, जी कॉल ड्रॉप हो गई है। हमारे पास सिर्फ तकरीबन 1 मिनट बचा है, आप जारी रखेंगे। यहां पर देख लीजिए, आपकी किताब है, आपकी हदीस है, ये सही बुखारी में भी है और मुस्लिम में भी है कि हर एक शख्स के लिए जन्नत और दोजख लिखी जा चुकी है। तो अगर एक चीज लिखी जा चुकी है, और क्या खुदा का और नबी का लिखा हुआ मिटाया जा सकता है? यहीं से बात को जारी रखेंगे। वक्त हमारा खत्म हुआ चाहता है। भाई परवेज के लिए बहुत शुक्रिया, और जो हमारे दीगर तमाम लोग जिन्होंने मदद की है इस सारे प्रोग्राम में, उनका भी शुक्रिया। अगले शो में इसी टॉपिक को जारी रखेंगे, और इसके बाद जो सिलसिला है वो शायद हमें 1 या 2 प्रोग्राम इसके बारे में और भी करना पड़ जाए। लेकिन बहुत शुक्रगुजार हैं, आप लोगों ने देखा, सुना। खुदावंद आपको बरकत दे। हम आपसे इजाजत चाहेंगे, फिर आपसे अगले प्रोग्राम में मुलाकात होगी। आपका होस्ट डॉक्टर डैनियल इजाजत चाहता है। खुदा हाफिज।